دوستو آج سے 1400 سال قبل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھینک آنے کے بعد الحمدللہ کہہ کر یہ بتا دیا تھا کہ چھینک آنا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ آج میڈیکل بھی اس چیز کی گواہی دے رہی ہے کہ چھینک ایک نعمت ہے۔ آج میں آپ کو اس ویڈیو میں میڈیکل طور پر بتاؤں گا کہ چھینک کیسے ایک نعمت ہے۔ جب چھینک آتی ہے تو اس کے زور سے ہوا تیزی سے ناک کے راستے سے ہمارے جسم سے باہر نکلتی ہے۔ چونکہ اس کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے تو باہر نکلنے والی ذرات ہماری ناک سے کافی دور جا کر گرتے ہیں۔ اگر ڈاکٹر حضرات کا کہنا ہے کہ جب انسان کو چھینک آتی ہے تو اس وقت انسان کا دل اور دماغ دونوں ایک دم کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور یہ دونوں عضلات انسانی جسم میں انجن کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اگر یہ دونوں فیل ہو جائیں تو پورا جسم مردہ ہو جاتا ہے۔ کسی بات کے بیان کرنے کے دوران اگر چھینک آ جائے تو چھینک کے بعد آدمی مخاطب سے اشاروں میں پوچھتا ہے کہ میں کیا بات کر رہا تھا۔ معلوم ہوا کہ انسان مردہ کسی حیثیت کا لینے کے بعد دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے، یعنی جب چھینک آئے تو دل اور دماغ رک جاتے ہیں، ان کا رابطہ ہر چیز سے منقطع ہو جاتا ہے، لیکن چھینک ختم ہوتے ہی دوبارہ وہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ چھینک کے ذریعے ناک کے اندر موجود ذرات کو وہ باہر نکالتی ہے۔ اگر یہ ذرات اس ایک لمحے کے لیے بھی اندر رک جائیں تو انسان کا دل اور دماغ جو وقتی طور پر بند ہوتا ہے وہ مکمل طور پر بند ہو سکتا ہے۔ تو چھینک آنے کی صورت میں یہ ذرات فوری طور پر باہر نکل جاتے ہیں، جس کے بعد انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ الحمدللہ۔ دوستوں میڈیکل سائنس کے مطابق چھینک کو روکنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ چھینک روکنے کی صورت میں آپ کے سر میں ہوا کا شدید دباؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ ایسا کیونکہ چھینک ہوا کو 100 میٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ناک سے باہر دھکیلتی ہے۔ میڈیکل سائنس کے مطابق چھینک روکنے کی صورت میں کان کا پردہ بھی پھٹ سکتا ہے اور سر میں موجود خون کی نالیاں بھی پھٹ سکتی ہیں۔ سائنس چہرے میں موجود ہڈیوں اور عضلات پر مشتمل کو خلا کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ آج میڈیکل بھی اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ 1400 سال پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ چھینک آنا ایک نعمت ہے، اور آج میڈیکل اس کی گواہی دے رہی ہے۔